پاکستان کے مشہور و معروف ثنا خان محترم حافظ انصر علی قادری صاحب ان کا استقبال نور کی گونج میں کیجئے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر پر ایک ہاتھ اللہ کی توحید کا اقرار, نعرہ رسالت پر دو ہاتھ بلند کر کے آقا کی عصمت کا اعلان کریں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ. پیر نصیر الدین نصیر رحمت اللہ علیہ کا لکھا کلام پیش کرتا ہوں. اجزا کو یک جائی ملی پھر ہمارے مرتشے اجزا کو یک جائی ملی اور سبز گنبد کے منا دیکھتا رہتا ہوں میں عشق میں چشمے تصور کو وہ گہرائی ملی
چشمی تصور کو وہ گہرائی ملی. اور مقتض ہے چادر زہرا کا سایہ ہے میرے سر پر نصیب. فیض نسبت دیکھیے فیض نسبت دیکھیے نسبت بھی زہرا آئی ملی. فیض نسبت دیکھیے ہاں فیض نسبت دیکھیے نسبت بھی زہرا آئی ملی. کھل اٹھا رنگے چمن کھل اٹھا رنگے چمن پھولوں کو رانائی ملی. عکسِ روئے مصطفیٰ سے ایسی زیبا ماشاءاللہ سبحان اللہ. یہ تھے محترم قاری انصر علی قادری صاحب جو اپنی نہایت ہی خوبصورت اور پیاری آواز کے ساتھ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حسن و جمال اور شہر مدینہ کے تذکرے کے ساتھ ہمارے دلوں کو منور فرما رہے تھے. اللہم اجرنا من النار یا